حضور صدرِ کائنات رسول اکرم تاجدارِ مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے تیری مٹھی میں کیا ہے؟ اگر آپ بتا دیں گے تو ہم لوگ کی مان لیں گے، لیکن مٹھی میں اندر کلمہ پڑھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دوائی دے رہے ہیں کیسے؟ پڑھا